السلام علیکم، ویلکم ٹو کاشی ٹی وی۔ کاشی ٹی وی میں خوش آمدید۔ دوستو، بھوک کے دوران ہمارے پیٹ میں سے آوازیں کیوں آنے لگتی ہے؟ بہت سے لوگوں کا سوال ہے، جسے ہم عام طور پر پیٹ میں چوہے دوڑنا بھی کہتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر آنے والے ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے جسم میں خوراک لہر کی صورت میں سفر کرتی ہے۔ ہمارا نظام ہضم یعنی کہ ڈائجسٹیو سسٹم جب خوراک کو لہر کی صورت میں ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیج رہا ہوتا ہے تو اس دوران ہوا بیچ میں مداخلت کرتے ہوئے اس عمل میں شامل ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ ہوا کے اس عمل میں یوں شامل ہونے کی وجہ سے نتیجتاً ہمیں یہ آواز سنائی دیتی ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس طرح سے تو یہ آواز ہمیں اس وقت سنائی دینی چاہیے جب ہمارے جسم میں خوراک ہوتی ہے، لیکن یہ آواز تو ہمیں اس وقت سنائی دیتی ہے جب ہمیں بھوک لگ رہی ہوتی ہے۔ تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اصل میں یہ آواز ہر وقت پیدا ہوتی رہتی ہے، لیکن جس وقت خوراک ہمارے جسم میں موجود ہوتی ہے اس وقت یہ آواز خوراک کے اندر ایک طرف دب جاتی ہے، اور یوں یہ آواز اتنی پیدا نہیں ہو پاتی جسے ہم سن سکیں، اور یوں یہ آوازیں اتنی پیدا نہیں ہو پاتی جسے ہم سن سکیں۔ لیکن جس وقت ہمیں بھوک محسوس ہو رہی ہو، ہمارے جسم میں خوراک کی کمی ہو، تو اس وقت جب ہمارا نظام ہضم یعنی ڈائجسٹیو سسٹم بچی ہوئی خوراک کو لہروں کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیجنے کی کوشش کرتا ہے، تو اس دوران ہوا کے ارتعاش سے پیدا ہونے والی آواز اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ جسے ہم بآسانی سے سن سکتے ہیں۔ یہ تھی ہماری ویڈیو، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔